स्प्रिंग हील्ड जैक, जिसने कम व बेश 60 साल तक इंग्लिस्तान और आयरलैंड में खौफ व हरास फैलाए रखा। शुरू में जब कुछ लोगों ने बताया कि ये कोई ऐसी शैतान नुमा मखलूक है जो एक छत से दूसरे छत तक छलांग लगा सकती है, तो लोगों ने इसे महज बकवास समझा, और जिन लोगों ने इसे देखा था इन्हें बेवकूफ़ और पागल समझा। मगर जब 1838 में इस अफरेब के देखने की खबरें लिवरपूल, लंदन और शेफील्ड के अलावा आयरलैंड से भी आने लगी, तो अवाम और हुकूमत ने इसके बारे में सोचना शुरू कर दिया। जिन लोगों ने इसे करीब से देखा था उन्होंने इसके बारे में एक जैसे ख्यालात का इजहार किया था, जैसे कि इसके सर पर हेलमेट की तरह कोई चीज़ थी। वो इस किस्म का लिबास पहनता था जो इसके जिस्म से चिमटा हुआ था। इसके पंजे किसी भेड़िए की तरह थे और आंखें सुर्ख रंग के गोल बल्ब की तरह थी। इसकी सूरत देखने में खौफनाक और मकरूह थी। बहुत से लोगों ने ये भी तस्लीम किया कि वो पुराने दौर की अंग्रेज़ी में बात भी कर सकता था और देखते ही देखते ऊंचे मकानों और छतों पे चढ़ जाता था। कुछ लोगों ने ये भी बताया कि इसके नाक और मुंह से नीले और सुर्ख रंग के शोले भी निकलते थे। इसका कद एक आम आदमी से लंबा और स्मार्ट था। 19वीं सदी के शुरू में लंदन में भूतों और जिन्नों के किस्से आम सुनने में आते थे। बहुत से लोग इनका आंखों देखा हाल भी सुनाया करते थे, मगर इन लोगों की बातों में अमूमन बेहद तज़ाद था। मगर ये एक ऐसा वाक़या था जिसके अंदर कोई तज़ाद नहीं था और लोगों के बयानात एक जैसे थे। स्प्रिंग हील जैक को पहली मर्तबा 1837 में लंदन में देखा गया और इसके बाद आखिरी मर्तबा 1904 में इसे लिवरपूल में देखा गया। इसने सबसे पहले लंदन में अक्टूबर 1837 में एक लड़की मैरी स्टोन पर हमला किया और इसके कुछ दिन बाद एक और औरत लूसी स्केल पर काल्फम चर्च यार्ड के इलाके में अपने नोकीले पंजों से इसके जिस्म पर शदीद जख्म लगाए, तो इस अफरेब के वजूद को सरकारी तौर पर तस्लीम करना पड़ा। इस औरत का बयान था कि राह चलते हुए किसी अजीब से जिस्म ने इसे अपने हाथों में जकड़ लिया और अपने नोकदार अंगुलियों से इसके जिस्म पर जख्म लगाए। इसके चलाने के बाद वो एक छत से दूसरे छत तक छलांगे लगाता हुआ गायब हो गया। ये लड़की बहुत दिनों तक अपने हवास से बेगाना रही। लड़की के साथ इस वाक़या के फ़ौरन बाद लोगों की एक टोली ने इसे ढूंढने की कोशिश की, मगर इसका कोई सुराग ना मिला। अगले दिन इसने एक मुख्तलिफ अंदाज से वारदात का आगाज़ किया। इसने मैरी स्टोन के घर के करीब एक बिल्कुल मुख्तलिफ शिकार का इंतखाब किया। इसने गुज़रती हुई गाड़ी के रास्ते में छलांग लगा दी, जिससे कोच का कंट्रोल खो गया और वो हादसे का शिकार होकर शदीद ज़ख्मी हो गया। इस नज़ारे को कई लोगों ने अपनी आँखों से देखा और दावा किया कि वो 9 फुट यानी 2.7 मीटर ऊंची दीवार से छलांग लगाकर फरार हो गया, जबकि वो एक ऊंची आवाज़ में कह के लगा रहा था। इस खबर के बाद प्रेस ने इसे स्प्रिंग हील जैक का नाम दे दिया। कुछ अरसे के बाद 9 जनवरी 1838 को लंदन के लॉर्ड मेयर जनाब सर जोहन क्राउन ने ऐसी वारदात पर नोटिस लेते हुए शहरियों की एक मीटिंग बुलाई और स्प्रिंग हील जैक के बारे में कोई लायामल तैयार करने का फैसला किया। लॉर्ड मेयर को शुरू में ऐसी बातों का यकीन नहीं था, लेकिन जब इसे बताया गया कि इस अफरेब ने अब तक 7 औरतों पर हमला किया है, जिनमें से 2 औरतें मुकम्मल तौर पर हवास खो बैठी हैं और इनके सेहतमंद होने का कोई इम्कान नहीं है। इस वक्त एक तजिया निगार पैकमैन ने लिखा कि इसके ख्याल में कोई शोबदाबाज है जो अपनी हरकतों से नौजवान औरतों पर हमला कर रहा है।
اس نے کسی شیطان، بھوت یا ریچھ کا بیروح بدلا ہوا ہے اور کچھ بارسوخ شہریوں کی ماں پر یہ ڈھونگ رچانے میں مصروف ہے، مگر اس کی بات پر کسی نے توجہ نہ دی اور جیک کو ایک حقیقی افریب قرار دیا گیا۔ لارڈ میئر کو اب بھی یقین نہیں تھا کہ کوئی بھوت یا شیطان انسانی شکل میں اس قسم کی کارروائیاں بھی کر سکتا ہے۔ اس نے اعلان کیا کہ وہ ذاتی طور پر اس معاملے کو دیکھے گا اور اس شیطان اور اس کے سہولت کاروں کو پبلک کے سامنے سزا دے گا جنہوں نے بھی یہ سارا ڈھونگ رچا رکھا ہے۔ یہ معاملہ اگلے دن دی ٹائمز اور دیگر قومی اخبارات میں رپورٹ کیا گیا اور اس سے اگلے ہی دن 11 جنوری کو لارڈ میئر کو لندن اور اس کے آس پاس کے مختلف مقامات سے خطوط کا ایک ڈھیر دکھایا گیا جس میں اسی طرح کے شریر مذاق کی شکایت کی گئی تھی۔ مینشن ہاؤس میں آنے والے خطوط کی مقدار سے پتہ چلتا تھا کہ اس وقت تک لندن کے مضافاتی علاقے میں سپرنگ ہیل جیک کی سرگرمیاں عام تھیں۔ ایک مصنف نے کہا کہ اس نے معلوم کیا ہے کہ ہیمر سمتھ میں کئی نوجوان خواتین اس صورتحال سے بے حد خوفزدہ ہیں اور جیک کے ہاتھوں سے لگائے گئے پنجوں سے شدید زخمی ہو گئی تھیں۔ ایک اور نامہ نگار نے تصدیق کی کہ سٹاک ویل، برکسٹن، کیمبرویل اور ووکسال میں کئی لوگ خوف کی وجہ سے ہلاک ہو گئے تھے اور دوسروں کی حالت ٹھیک نہ تھی۔ آخرکار ایڈمرل ایڈورڈ ڈرنگٹن سمیت بہت سے لوگوں نے اس افریب کو تلاش کرنے کا بیڑا اٹھایا، لیکن اس کا کوئی فائدہ نہ ہوا، بلکہ یوں لگتا تھا کہ اس کے کارروائیوں میں مزید تیزی آ گئی تھی۔ اس خبر کے بعد اگست 1877 تک مزید رپورٹیں دیکھنے میں آئیں۔ سپرنگ ہیل جیک کے بارے میں سب سے قابل ذکر رپورٹوں میں سے ایک ایلڈر شارٹ کی بیرکوں میں فوجیوں کے ایک گروپ سے آئی تھی۔ یہ کہانی کچھ یوں ہے۔ نارتھ کیمپ میں ڈیوٹی پر مامور ایک سینٹری نے اندھیرے میں باہر جھانکا تو اس کی توجہ ایک عجیب سی شخصیت کی طرف مبذول ہو گئی جو سڑک کے پار اس کی طرف لپک رہا تھا۔ سپاہی نے ایک چیلنج جاری کیا، اس پر کوئی توجہ نہیں دی گئی اور وہ شخصیت چند لمحوں کے لیے نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ جیسے ہی سپاہی اپنی پوسٹ کی طرف واپس پلٹا، وہ شکل دوبارہ اس کے پاس نمودار ہوئی اور اس کے چہرے پر لاش کی طرح ٹھنڈے ہاتھ سے کئی تھپڑ مارے۔ آنے والے شور سے متوجہ ہو کر کئی آدمی اسی جگہ پر پہنچے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ افریب ان کے سروں سے کئی فٹ اونچا اچھل کر ان کے پیچھے آ گیا اور وہیں کھڑا انہیں دیکھتا رہا اور مسکراتے ہوئے ان کے رد عمل کا انتظار کرتا رہا۔ گارڈ میں سے ایک نے اس پر گولی چلائی مگر اس پر کوئی اثر نہ ہوا۔ اس کے بعد وہ ان کی طرف لپکا اور اپنے منہ سے نیلے رنگ کے شعلے ان پر تھوک دیے، جس سے محافظوں نے گھبراہٹ میں اپنی پوسٹیں چھوڑ دینا مناسب سمجھا اور ارد گرد کے اندھیرے میں غائب ہو گئے۔ اس کے بعد سینٹرل لندن اور دوسرے علاقوں میں اس کی بہت سی واردات سامنے آئیں۔ وہ کئی مرتبہ لوگوں کے ہجوم کے سامنے آیا۔ لوگوں نے اس پر گولیاں چلائیں مگر اس پر کوئی اثر نہ ہوا۔ وہ کہکے لگاتا ان کی نظروں سے غائب ہو گیا۔ اس افریب سے متعلق سینکڑوں کہانیاں موجود ہیں۔ اس پر کئی کتابیں لکھی گئی ہیں اور فلمیں بھی بن چکی ہیں، مگر آج تک کوئی اس معمے کو حل نہیں کر سکا کہ وہ کون تھا اور اس کا تعلق کون سی مخلوق سے تھا۔ اسے آخری بار لیورپول میں 1904 میں دیکھا گیا۔ وہ ایک چرچ کی عمارت پہ کھڑا تھا۔ اس کے بعد شہر کی گلیوں میں اور مکانوں کی چھتوں پہ بھاگتا دوڑتا دکھائی دیا۔ وہ اندھیرے میں غائب ہو گیا جب کچھ نڈر لوگوں نے اسے گھیرنے کی کوشش کی۔ وہ اس دن کے بعد آج تک نظر نہیں آیا، لیکن پہیلی ابھی باقی ہے۔ سپرنگ ہیل جیک کون تھا؟